लहजा है मोमिन की नई आन नई शान गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान। अल्लाह आपका हामी व नासिर है। शुक्रिया सहाफ़त जम्मू कश्मीर के मुंतज़मीन को कि आज यौम इकबाल और आलमी यौम उर्दू के हवाले से और ख़ास तौर से उनके यौम तासीस के हवाले से इस अहम और ख़ास और ज़रूरी नशस्त का एहतमाम किया जा रहा है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। और दोस्तों अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कोई किसी पे नहीं करता एतबार इस शहर में, है मर्द ज़न नफरत में गिरफ्तार इस शहर में। लाशों के ढेर हर सो कौन किसको ढूंढे, खुशी से झूम रहे हैं सौदागार इस शहर में। न मुजाहिद हूँ न वाइज नहीं हूँ मैं मुल्ला, न मुजाहिद हूँ न वाइज नहीं हूँ मैं मुल्ला, राहिल दिले नादा है बेकरार इस शहर में। उर्दू अखबारात में जो लोग काम करते हैं उनके वसाइल, उनकी तनख्वाहें, उनकी उजरत क्या मिलती है, मैं कहता हूँ ना होने के बराबर। लेकिन इन हालात में भी जम्मू कश्मीर खासकर वैली में उर्दू अखबारात का एक अच्छा खासा रोल है और वो अपने इदारों में काम करने वाले अफराद को हमेशा ये कोशिश करते हैं कि वो माली एतबार से आगे चलें। लेकिन वसाइल महदूद है, इन वसाइल को किस तरह से हम बढ़ाएं, ये एक बहुत बड़ा सवाल। अज़्म बेदार है गर्दिश में जो पैमाने हैं, और फिर ये मकातिब ही तो मिल्लत के शफा खाने हैं। ये मकातिब, ये ट्रेनिंग की जगह जो होती हैं, ये असल में कौम की जो असास है और उनको जिंदा रखने के लिए इनका होना जरूरी है। लौह भी तू, कलम भी तू, तेरा वजूद अल किताब, गुंबद आबगी में रंग, तेरे मुहीत में हवा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। येम कौमच लैंग्वेज गसी, येम कौमच जबान गसी, सु कौम छुन कौम के। बिल्कुल सही कि सहाफ़ी सन जिम्मेदारी कि उर्दू जो जन सरकारी जबान अत पे तवज्जो दिन। और अभी तक इनका कोई ऐसा हल नहीं निकाला गया है जिससे कि सहाफत को तरक्की मिल सके और इससे वाबस्ता लोगों को उनके जो मुतालबात है, उनके जो मसाइल हैं, वो हल हो सके। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत ममनून हूँ अंजुमन का कि इन्होंने आज मुझे यहाँ मौका दिया ऐवान सदारत में बैठने का, क्योंकि इंसान जब ऑडियंस में होता है तो उसके लिए एक बहुत ही नायाब आज़ादी मैसर होती है कि वो कभी भी भाग सकता है। ऐवान सदारत में आप गिरफ्तार हो जाते हैं, आपको आखिर तक देखना पड़ता है और आपको मुशाहिदे का मौका मिलता है। तो बहरहाल यहाँ चंद बातें हुई। पहले तो ये बाइस से इफ्तिखार है कि हमारे यहाँ जो सहाफ़ी उर्दू के साथ ताल्लुक़ रखते हैं उनमें एक्टिविज़म का मादा जो है वो हरकत करता है और वो मुख्तलिफ मौक़े पे, चाहे वो सलाहियत साजी के प्रोग्राम हों, अवार्ड सेरेमनीज़ हों या मुख्तलिफ मौज़ूआत पर सेमिनार्स वगैरह कंडक्ट करना, ये नहायत ही हौसला अफ़ज़ा बात है। इसमें मुझे लगता है जिस ज़बान के साथ हम ताल्लुक़ रखते हैं, उर्दू ज़बान, अगर ये सरगर्मियाँ वही लोग कर रहे हैं जो इस ज़बान के साथ न सिर्फ मोहब्बत रखते हैं बल्कि इसके साथ उनका रोज़गार भी वाबस्ता है, तो ये मुझे लगता है एक हौसला अफ़ज़ा बात है। दूसरी बात मुझे जो कहनी है एक्चुअली वो ये कि कई साल से हम उर्दू ज़बान का ज़वाल या उसकी कमज़ोरी अखबारात के ज़वाल और उनकी कमज़ोरी से आंकते हैं, जो कि गलत पैमाना है। अखबारात बंद भी होते हैं। अमेरिका में बड़े बड़े अखबारात बंद हो गए जब डिजिटल रेवोल्यूशन आ गया, तो इसका मतलब ये नहीं कि अंग्रेज़ी ज़बान मर गई है। अखबारात का चलन अब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म ही हो जाएगा। ये अब एक आर्काइवल वैल्यू रखते हैं हमारे अखबारात, और चूँकि वो कहते हैं ना कि उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, तो हमारे जो मुदीर साहिबान हैं वो अब इस उम्र में या जिंदगी के इस मरहले पर क्या कर सकते हैं, उनको ये मजबूरी। आप अपने आप को उर्दू सहाफ़ी मत कहिए, आप सहाफ़ी कहिए,
کیونکہ آپ اردو میں کر رہے ہو، تیلگو میں کر رہے ہو، گجراتی میں کر رہے ہو، آپ کو صحافت کے وہی اصول اور وہی اقدار اپنانے ہیں جو ایک غیر جانبدار صحافی کو اپنانے ہیں. زبان الگ ہونے سے صحافت کا طریقہ الگ نہیں ہوگا، آپ کو وہی کرنا ہے جو آپ کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اردو کے حوالے سے میں کیوں زیادہ آپٹمسٹک ہوں. یہاں پہ لکیری مسعود صاحب ہیں، انگریزی میں انہوں نے اخبار نکالا، میں نے بھی کئی بار اس میں لکھا ہے، لیکن ان کا ڈیجیٹل پلیٹ فارم جو ہے، جو بھی ان کے اینکرز آتے ہیں وہ اردو میں بات کرتے ہیں، جبکہ اخبار انگریزی ہے. گریٹر کشمیر ایک بہت بڑا اخبار ہے، اس کے ساتھ بھی میں کافی طویل مدت تک وابستہ رہا ہوں. ان کا ڈیجیٹل، جو کہ میں نے ہی لانچ کیا تھا چند سال پہلے، جو اس میں ڈیجیٹل کانٹینٹ ہے، جو بات کرتا ہے بندہ، جو آپ کو نظر آتا ہے. ظاہر ہے آپ توقع کریں گے کہ انگریزی اخبار ہے تو انگریزی میں بات کرے گا، نہیں کرتا ہے، اردو میں بات کرتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اردو جموں کشمیر کی لنگوا فرانکا ہے. جموں کشمیر میں اردو صحافت کی ایک تابندہ تاریخ ہے، اور اس خطے نے ایسے صحافی پیدا کیے ہیں جنہوں نے مقامی، قومی اور عالمی سطح پر شہرت پائی ہے. میں تو سوچا تھا ہم لائیو دیکھیں گے. اس سال سے ایوارڈ شروع کیا ہے، ہماری حقیر کوشش ہے. 10,000 روپے حوصلہ افزائی کے لیے ہم نے ایوارڈ شروع کیا ہے. اپنی بساط کے مطابق تو مجھے لگتا ہے آپ اس کو قبول کریں گے، اس کی پذیرائی کریں گے. نمائندگی کرا ہم کس طرح سے. شکریہ جناب، ہماری طرف سے بھی بہت مبارک. کہاں سے آپ؟ یہ سامنے رکھیں. جناب عبدالرشید شاہ صاحب، آپ سب کی تالیاں ضرور ہونی چاہیے. اہتمام کیا تھا ہماری انجمن اردو صحافت نے، اور یہ کوئی 1 دہائی سے برسر عمل ہے، برسر خدمت ہے. اردو کی جو ترویج ہے اور اردو زبان کی جو ترقی ہے، اردو صحافت اور صحافیوں کے حوالے سے جو معاملات اور مسائل ہیں ان کے حوالے سے کافی سرگرم ہے. اور یہ ہر سال یہ روایت یہاں پہ قائم انہوں نے کی ہے کہ عالمی یوم اردو کے حوالے سے بیٹھتے ہیں، اور اردو کی جو حوالے سے جو قلم کار ہیں، جو صحافی ہیں، جو مدیر صاحبان ہیں، ایک اچھی خاصی تعداد یہاں پہ جمع ہوئی، اور کافی اچھی گفتگو ہوئی، اور تقاریر ہوئیں اور اسناد دی گئیں. اور اس میں ان جو صحافی جو اب رخصت ہو چکے ہیں ان کی خدمات کو بھی سراہا گیا، جو اس وقت برسر خدمت ہیں اور کافی گراں قدر خدمات انجام دے رہے ہیں. ان کو ایوارڈ سے نوازا گیا. آج عالمی یوم اردو کی مناسبت سے انجمن اردو صحافت جموں کشمیر نے ٹیگور ہال سری نگر میں ایک سیمینار کا اہتمام کیا تھا، جس میں ہم نے اردو صحافت کو درپیش مسائل پہ گفتگو کی. اردو صحافت کے حوالے سے جو ابھی چیلنجز ہیں ان پہ گفتگو ہوئی، اور جو اردو صحافت کے لیے امکانات کی ایک نئی دنیا آباد ہوئی ہے ان پہ بھی بات ہوئی. اس فنکشن کا، اس تقریب کا مقصد بنیادی طور پہ منعقد کرنے کا یہ تھا کہ ہم اردو کو سیلیبریٹ کریں، اردو کا جشن منائیں، کیونکہ ہمارا تعلق جو ہے تنظیم کا وہ اردو سے ہی ہے، اردو صحافت سے ہے. تو آج ہم نے اردو کو سیلیبریٹ کیا، اور اردو سیلیبریٹ کرنے کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے ان اسلاف کو بھی سیلیبریٹ کیا جنہوں نے اپنی پوری زندگیاں اردو صحافت کی خدمت میں جھونک دی تھی، اور ان بزرگ صحافیوں کو بھی سیلیبریٹ کیا، ان کی عزت افزائی کی جنہوں نے دہائیوں تک اردو زبان و ادب اور صحافت کی خدمت کی ہے، اور ابھی بھی یہ مشن جاری رکھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ آج ہم نے پہلی دفعہ شمیم احمد شمیم ایوارڈ کنسٹیٹیوٹ کیا تھا، جو ہم نے اردو صحافیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے دیا. ہماری کوشش یہ ہے کہ جو اردو صحافت میں جڑے عامل صحافی ہیں ان کی صلاحیت سازی ہو، وہ صحافتی اقدار کی پاسداری کریں، اور معیاری صحافت کر کے اردو صحافت کا مقام جو ہے، کھویا ہوا مقام، اس کو دوبارہ بحال کرنے کی کوششیں کریں. اس سیمینار میں اردو جرنلزم کو پیش چیلنجز پر بات ہوئی، اور بہت سے صحافیوں میں اعزازات بھی بانٹے گئے. میں صدف شبیر فہیمتوں کے ساتھ ایشین میل کے لیے.